मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दास्तान सीरीज के वॉल्यूम 1 की एपिसोड नंबर 6 के बारे में। एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे कि एकीकीज़ जंगल में एक मुकाम पर बाजा बजा रही होती है, जिसे सुनकर उसका भेड़िया भागता हुआ उसके पास आता है और एकीकीज़ उससे बहुत प्यार करती है। फिर खड़े होकर इधर उधर देखते हुए बुलंद आवाज से कहती है, आसमान में जलने वाले गोग खान की तरफ से लड़कियों से भरी गाड़ियां नजर आ गई हैं। हमें उन लड़कियों को छुड़ाना है। रेशम और सोने के संदूक भी हैं और वो किसी एक को देने के लिए काफी हैं। ये सुनते ही सिरमा और यमान तेजी के साथ वहाँ आते हैं और सिरमा खुश होते हुए पूछती है, क्या वाकई वहाँ सोने के संदूक हैं? जवाबन एकीकीज़ कहती है, सच पूछो तो पता नहीं उनके अंदर क्या है, लेकिन जो भी उन संदूकों के अंदर है वो बोज़कीर की तमाम कंवारी लड़कियों को देने के लिए काफी है। इस पर सिरमा कहती है, बोज़कीर की कंवारियां इंतजार करें, क्या ऐसा ही है ना प्यारे यमान? तो यमान कहता है, बिल्कुल सिरमा बिल्कुल, हमें शादी करनी है। इसके साथ ही वो दोनों एक दूसरे की जानिब देखने लग जाते हैं। तो एकीकीज़ कहती है, बाद में प्यार कर लेना, चलो अपने घोड़ों पर सवार हो जाओ। ये सुनते ही यमान और सिरमा तेजी के साथ एक जानिब चले जाते हैं, जबकि एकीकीज़ दूसरी जानिब भाग पड़ती है। उधर गोग मुमलिकत के सिपाहियों का काफिला तहाइफ और गुलाम लड़कियों को लेकर जंगल से आगे बढ़ रहा होता है और वो मुसलसल मंजिल की जानिब रवां दवां होते हैं, जबकि एकीकीज़ एक मुकाम पर छुपकर शदीद गुस्से में उन्हें देख रही होती है और फिर मट्टी उठाकर कहती है, नीले आसमान और जरखेज जमीन के मालिक गोग तेंगरी मुझे ताकत बख्श। ये कहते साथ ही वो अपने मखसूस अंदाज में मट्टी उड़ा देती है। फिर काफिले के करीब पहुंचने पर जोर जोर से साज बजाने लग जाती है, जिसे सुनकर एक मुकाम पर खड़े यमान और सिरमा बंधे हुए घोड़े काफिले की जानिब दौड़ा देते हैं। घोड़ों के काफिले के करीब पहुंचते ही जमीन में से एक जाल नमूदार होता है और आगे आने वाले गोग मुमलिकत के सिपाही जाल में फंसकर जमीन पर गिर जाते हैं। इसके साथ ही एकीकीज़ यमान और सिरमा काफिले पर अंधाधुंध तीर बरसाने शुरू कर देते हैं। जो भी तीर उनकी कुमान से निकलता है गोग मुमलिकत के सिपाहियों के लिए मौत बन जाता है। अंधाधुंध तीर बरसते हुए देखकर गुलाम लड़कियां डर जाती हैं और गोग मुमलिकत के ज्यादातर सिपाही तीरों का निशाना बन जाते हैं। फिर एकीकीज़ यमान और सिरमा काफिले की जानिब दौड़ पड़ते हैं, जबकि बच जाने वाले गोग मुमलिकत के सिपाही गिरदो गुबार की वजह से उन्हें तलाश कर रहे होते हैं और जैसे ही पलट कर देखते हैं तो वो तीनों उनके सर पर पहुंच चुके होते हैं। एकीकीज़ दो खंजर गोग मुमलिकत के सिपाहियों की जानिब फेंक कर उन्हें मौत के घाट उतार देती है, जबकि यमान रस्सी के जरिए कूदते हुए गोग मुमलिकत के एक सिपाही को पिंजरे के साथ लटका देता है और नीचे से सिरमा आकर तीर मारते हुए उसे मौत के घाट उतार देती है। फिर वो तीनों तलवारों से गोग मुमलिकत के सिपाहियों पर टूट पड़ते हैं। गोग मुमलिकत के सिपाहियों की उन तीनों के सामने एक नहीं चलती और वो सब तीरों के बाद तलवारों का निशाना बन जाते हैं। सब सिपाहियों को मौत के घाट उतारने के बाद एकीकीज़ एक गहरा सांस लेती है और यमान और सिरमा भी उसके पास आ जाते हैं। इसके साथ ही उनकी नजर गोग मुमलिकत के एक सिपाही पर पड़ती है जो जिंदा होता है। ये देखते ही वो तीनों तेजी के साथ उसके पास आते हैं और एकीकीज़ उस सिपाही के सर पर पांव रखती है तो वो सिपाही कहता है, ये कैसी जुर्रत है? क्या तुम लोग गोग खान अल्पाकू खान को नहीं देख रहे? खान की गाड़ियों पर हमला करने की जुर्रत कैसे हुई? ये सुनकर उन तीनों को बहुत गुस्सा आता है और एकीकीज़ के इशारे पर यमान उस सिपाही से कहता है, दो सरों वाले भेड़िए के पंजे, किले में मौजूद कैद लड़कियों को छोड़ दो और अपना माल भी महफूज कर लो। जब जाग जाओ तो ये सब अपने खान को बता देना। इसके साथ ही एकीकीज़ उस सिपाही के सर पर लात मारकर उसे बेहोश कर देती है और फिर वो तीनों वहां से आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी जानिब अल्पाकू खान का लश्कर जंगल से आगे बढ़ रहा होता है। लश्कर में अल्पाकू खान के घर वाले और सिपाही मौजूद होते हैं और वो सब मुसलसल आगे बढ़ते ही चले जाते हैं। उधर एकीकीज़ यमान और सिरमा के साथ गुलाम लड़कियों और तहाइफ को लेकर आगे बढ़ रही होती है। कुछ देर आगे बढ़ने के बाद वो सब रुक जाते हैं और एकीकीज़ ताला तोड़कर गुलाम लड़कियों वाला पिंजरा खोल देती है। ये देखकर गुलाम लड़कियां डरते डरते पिंजरे से बाहर आती हैं और एकीकीज़ उनसे कहती है, शाबाश जाओ, तुम आजाद हो। ये सुनकर गुलाम लड़कियों के चेहरे खुशी से खिलखिला उठते हैं और एक लड़की एकीकीज़ को देखकर कहती है, तो आप दो सरों वाले भेड़िए के पंजे हैं। फिर दूसरी लड़की कहती है, अपना नाम तो बताइए ताकि हम अपनी बेटियों के नाम आपके नाम पर रख सकें। जवाबन एकीकीज़ कहती है, मेरे नाम की जरूरत नहीं, अपनी बेटियों को दो सरों वाले भेड़िए का बता देना, इतना ही काफी है। उन्हें कहना कि दो सरों वाला भेड़िया आएगा तो फिर एक तुर्क के दूसरे तुर्क को गुलाम बनाने के दिन खत्म हो जाएंगे। शाबाश जाओ और किसी और तुर्क सरजमीन में जा पहुंचो और मेरे चेहरे का किसी को मत बताना। इसके साथ ही यमान एक संदूक उन गुलाम लड़कियों के सामने रख देता है और एकीकीज़ कहती है, पहले ये संदूक ले लो, इसमें सोना ही होगा, फिर भी एक नजर देख लेते हैं। ये कहते साथ ही वो संदूक खोलती है तो संदूक में सोने के सिक्के और जवाहिरात पड़े होते हैं, जिन्हें देखकर वो सब बेहद खुश होते हैं और एकीकीज़
کہتی ہے یہ تو سونے سے بھی بڑھیا ہے۔ پھر ان غلام لڑکیوں سے پوچھتی ہے یہ کس وجہ سے ہے؟ جواباً ایک غلام لڑکی کہتی ہے یہ ایک نوجوان دلہن کا تحفہ ہے۔ اس پر ایکیکیز پوچھتی ہے کون سی نوجوان دلہن؟ تو وہ لڑکی کہتی ہے ہم نے گوگ مملکت کے لوگوں کو بات کرتے ہوئے سنا، الپاکو خان اپنے بھائی بلامیر کی بیٹی کا ہاتھ مانگے گا۔ یہ صندوق اور ہم سب مغربی آسمانی مملکت کے لیے اس کا تحفہ تھے۔ یہ سن کر ایکیکیز پوچھتی ہے الپاکو خان اپنے کس بیٹے کے لیے ہاتھ مانگ رہا ہے؟ جواباً وہ لڑکی کہتی ہے ناقص تیگن کے لیے، وہ تیگن جس کا ہاتھ کام نہیں کرتا اور وہ چل نہیں سکتا اور جس کی عقل بھی پختہ نہیں ہے، الپاکو خان اسی کے لیے رشتہ مانگ رہا ہے۔ یہ سنتے ہی ایکیکیز غمگین ہوتے ہوئے لکڑی والی تلوار پکڑ لیتی ہے اور اس کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے باتوگا۔ ادھر باتوگا بھی لشکر کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور اس نے لکڑی والی تلوار مضبوطی سے تھامی ہوتی ہے۔ ادھر باتوگا کو کافی دیر تک یاد کرنے کے بعد ایکیکیز کھڑے ہو کر کہتی ہے یہ صندوق اور گاڑیاں لے جاؤ۔ یہ سن کر غلام لڑکیاں بہت خوش ہوتی ہیں اور سونے سے بھرا صندوق بھی گھوڑا گاڑی میں رکھ لیتی ہیں۔ جاتے جاتے غلام لڑکیاں ہاتھ کے اشاروں سے ان تینوں کو خدا حافظ کہتی ہیں، جبکہ ایکیکیز مسلسل باتوگا کو یاد کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری جانب الپاکو خان کا لشکر مسلسل بالامیر بیگ کی جانب رواں دواں ہوتا ہے اور وہ سب مسلسل آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ایکیکیز یمان اور سرما تحائف کے ساتھ ایک مقام پر موجود ہوتے ہیں اور یمان سونے کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے کیا ہو جائے گا اگر یہ سونا ہم بستی والوں کو دے دیں؟ نہ کھانا ہے نہ مشروب، ان کا پیٹ کس سے بھرے گا؟ پھر یمان ایکیکیز سے پوچھتا ہے ہم اس کا کیا کریں گے ایکیکیز؟ مگر ایکیکیز ابھی بھی باتوگا کی سوچوں میں گم ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر یمان کہتا ہے میں نے تمہیں کچھ کہا ہے، تم کن سوچوں میں گم ہو ایکیکیز؟ جواباً ایکیکیز کھڑے ہو کر کہتی ہے ہم یہ سونا شہر میں نہیں بیچ سکتے، تاجر سمجھیں گے کہ یہ مملکت کا خزانہ ہے مگر سونا بہت زیادہ ہے، اس سونے سے گاٹھیاں تو بھریں گی۔ یہ سن کر یمان مسکرا دیتا ہے، جبکہ ادھر سرما کپڑوں کو دیکھتے ہوئے بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے دیکھیے کتنا خوبصورت ہے یہ سنتے ہی ایکیکیز اس کے پاس آتی ہے اور ایک کپڑا سرما کے اوپر پھینکتے ہوئے کہتی ہے چلو پہاڑوں کی دلہن پھر تم اس ریشم کو اپنی شادی پر پہننا۔ جواباً سرما خوش ہوتے ہوئے کہتی ہے میں تو یہ سرخ ریشم پسند کروں گی، یہ سورج کی طرح چمکدار ہے۔ اس کے ساتھ ہی سرما ایکیکیز کے اوپر کپڑے پھینک کر خوشی خوشی اسے گھمانے لگ جاتی ہے۔ ان دونوں کو خوش دیکھ کر یمان بھی بہت خوش ہوتا ہے۔ کافی دیر خوشی خوشی گھومنے کے بعد ان دونوں کی نظر الپاکو خان کے لشکر پر پڑتی ہے جو ان کے سامنے سے گزر رہا ہوتا ہے۔ جب ایکیکیز لشکر میں موجود الپاکو خان کو دیکھتی ہے تو وہ غصے سے لال ہو جاتی ہے اور کہتی ہے الپاکو خان؟ تو سرما پریشان ہوتے ہوئے کہتی ہے گوگ مملکت کا لشکر، الپاکو خان کے جھنڈے، بھاگو یہاں سے۔ یہ سنتے ہی یمان بھی ان کے پاس آ جاتا ہے اور ایکیکیز لشکر کو دیکھتے ہوئے اس لمحے کو یاد کرتی ہے جب داغ قبیلے میں الپاکو خان نے اس کے بابا کو بے دردی سے مار ڈالا تھا، جبکہ الپاکو خان کے سپاہی نے ایکیکیز کو بھی زمین پر پھینک دیا تھا۔ اس خیال کے بعد ایکیکیز کی آنکھوں سے آنسو بہہ پڑتے ہیں اور وہ غصے سے کہتی ہے اس مرتبہ ہم نہیں بھاگیں گے۔ یہ سن کر یمان اور سرما بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور یمان پوچھتا ہے تو آپ کیا کریں گی؟ جواباً ایکیکیز کہتی ہے جب سے گوگ مملکت کے سپاہیوں نے ہمارا قتل و قتال کیا اس وقت سے انتقام کی آگ دل میں جلی ہوئی ہے، وہ آگ الپاکو خان کی جان لے کر ہی بجھے گی۔ ادھر کافی دیر سفر کرنے کے بعد الپاکو خان کا لشکر اس مقام پر پہنچتا ہے جہاں پہ اس کے سپاہیوں کی لاشیں ہی لاشیں پڑی ہوتی ہیں۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ان سپاہیوں کی لاشیں ہیں جو تحائف لے کر بالامیر بیگ کی جانب جا رہے تھے۔ لاشیں دیکھتے ہی تیمور تیکن اور سلطوق سپاہیوں کے ساتھ ان کے پاس جاتے ہیں۔ اسی لمحے تیمور تیکن کی نظر ایک سپاہی پر پڑتی ہے جو زندہ ہوتا ہے۔ اسے دیکھ کر تیمور تیکن سپاہیوں کو پکارتا ہے تو سپاہی اس کے پاس جاتے ہیں اور اسے سہارا دے کر بیٹھاتے ہیں تو وہ سپاہی کہتا ہے ہمارے اوپر گات لگا کر حملہ کیا گیا۔ اس پر تیمور تیکن پوچھتا ہے حملہ کس نے کیا؟ جواباً وہ سپاہی کہتا ہے بیڑیے کے پنجے والی نے۔ یہ سن کر تیمور تیکن اور سلطوق کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ گھوڑے دوڑاتے ہوئے تیزی کے ساتھ الپاکو خان کے پاس آتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر الپاکو خان پوچھتا ہے کیا ہوا تیمور تیکن؟ تو تیمور تیکن کہتا ہے کہ راج کے علاوہ سب کو قتل کر دیا گیا، وہ بار بار ایسا کر رہی ہے، بیڑیے کے پنجے والی۔ یہ سن کر سب لوگوں کو بہت غصہ آتا ہے۔ پھر تیمور تیکن سلطوق سے کہتا ہے سلطوق جنگجوؤں کا ایک گروہ یہاں رہنے دو جو جناب خان کی حفاظت کریں گے، دوسرے سپاہیوں کے ساتھ گاٹھیوں میں پھیل جاؤ، ہر پتھر کھوج ڈالو اور کسی محفوظ جگہ پڑاؤ ڈالو۔ یہ سنتے ہی سلطوق جانے لگتا ہے تو کایا تیکن کہتا ہے ہم یہاں پڑاؤ نہیں ڈالیں گے۔ اس پر تیمور تیکن کہتا ہے آپ ٹھیک کہتے ہیں، یہاں حملہ ہو سکتا ہے، ہم چوٹی پر پڑاؤ ڈالیں گے۔ جواباً کایا تیکن کہتا ہے ہم اس نہر پر جائیں گے جو چوٹی کے
پیچھے ہے، وہ جگہ زیادہ محفوظ ہے۔ اس کے ساتھ ہی الپاکو خان کے اشارے پر سلتوک وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد اگلے ہی سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ الپاکو خان کے لشکر نے نہر کے کنارے پڑاؤ ڈالا ہوتا ہے، جبکہ اکیکیز نہر کی دوسری جانب سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے پڑاؤ کی جانب دیکھ رہی ہوتی ہے۔ پڑاؤ میں الپاکو خان اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے، مگر اسی لمحے بتوگا تیکن اٹھ کر وہاں سے آگے بڑھتا ہے۔ اسے جاتا ہوا دیکھ کر الپاکو خان کی نظریں اس پر ٹھہر جاتی ہیں۔ جب اکیکیز کی نظر بتوگا پر پڑتی ہے تو وہ بہت خوش ہوتی ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایپیسوڈز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔